محترم شاداب صاحب دبئی، السلام علیکم، اہل سنت ڈاٹ نیٹ پر یاد فرمانے کا شکریہ، آپ کا سوال موصول اور جواب حاضر۔ آپ نے پوچھا کیا خواتین چوڑی پہن کر نماز پڑھ سکتی ہیں؟ دیکھیے، اگر یہ چوڑیاں کانچ کی، شیشے کی، پلاسٹک کی ہیں یا سونے اور چاندی کی ہیں تب تو کوئی حرج نہیں، اگر یہ چوڑیاں گویا پیتل یا لوہے یا تانبے کی ہیں تو یہ بناوٹی جیولی جو ہے یہ خواتین کے لیے جائز نہیں۔ اگر بناوٹی جیولی پہن کر یعنی تانبے پیتل کی اور اس پر اگر کوئی خواتین نماز پڑھ لے تو اس کو ان زیور کو اتارنے کے بعد اپنی نماز لوٹانی ہوگی۔